ناظرین عوامی نیوز میں خبریں سلسلہ جاری ہے نہ وقت ہے کراچی میں خبر ڈیندان خوبصورت اداکارہ ماورا حسین چیو ہے تا امیر گیلانی لکھن میں ایک ہے پاکستانی شوبز انڈسٹری میں فلم جی خوبصورت اداکارہ ماورا حسین شوبز میں 10 سال مکمل تھن تے مدان سا سیشن رکھیو ان موقع تے ان مدان جے سوالن جے جواب دینا ائی کیریئر بابت گال بول کے ایک سوال جے جواب میں نہ چیو تا امیر گیلانی سا ان سبات نالے ڈرامے میں کم کیو ہو انتہی پیار کرن وارو اداکارہ سچو انسان ان چیو تو 10 سالن دوران ان 25 کا ودیق ڈرامن ای فلمن میں کم کیو جے کے سب کامیاب تھیوں مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com